Açığa veçeğe diye cise baksana iyi be. Zaraba. Şuru sebe zaraba. Zaraba zaraba zarabu zaraba zarabata zarabna zarabta zarabtuma zarabtum zarabti zarabtuma zarabtumna zarabtu zarabna. Zoriba. Zuriba zuriba zuribu zuriba zuribata zuribna zuribta zuribtuma zuribtum zuribti zuribtuma zuribtumna zuribtu zuribna. Ji ya zuribu. Ya zuribu ya zuriban ya zuribuna tazribu tazriban ya zuribna tazribu tazriban tazribuna tazribina tazriban tazribna azribu nazribu. Ji yu zurabu. Yu zurabu yu zuriban yu zurabuna tuzrabu tuzribana yu zurabna tuzrabu tuzribana tuzribuna tuzribina tuzribana tuzribna uzrabu nuzrabu. Ji isme fa'il. ضاربون ضاربان ضاربون ضاربتون ضاربتان ضاربتون شاباش اسم مفعول دي مضروب مضروبان مضروبون مضروبتون مضروبتان مضروباتون مضاريب ومضاريب ومضاريبتون مضاريب ومضاريب ومضاريبتون جي لم يضرب لم يضرب لم يضربا لم يضربوا لم تضرب لم تضربا لم يضربنا لم تضرب لم تضربا لم تضربوا لم تضربي لم تضربا لم تضربنا لم أضرب لم نضرب لم يضرب لم يضرب لم يضربا لم يضربوا لم تضرب لم تضربا لم يضربنا لم تضرب لم تضربا لم تضربوا لم تضربي لم تضربا لم تضربنا لم أضرب لم نضرب جي لا لا يضرب لا يضرب لا يضربان لا يضربون لا تضرب لا تضربان لا يضربنا لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربنا لا أضرب لا نضرب لا يضرب لا يضرب لا يضربان لا يضربون لا تضرب لا تضربان لا يضربنا لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربنا لا أضرب لا نضرب شاباش شاباش अच्छा भाई आगे देखिए भाई صرف کبیر فعل نفی معلوم مؤکد بالن ناصبہ بھئی لن یضرب لن یضربا لن یضربو لن تضرب لن تضربا لن یضربنا لن تضرب لن تضربا لن تضربو لن تضربی لن تضربا لن تضربنا لن اضرب لن نضربا لن ناصبہ جو ہے فعل مضارع پر جب داخل ہوتا ہے اس کو نصب دے دیتا ہے بھئی بعض جگہ نصب دے گا اور بعض جگہ نون اعرابی کو گرا دے گا یہ جو آخر میں نون آ رہا تھا اس کو کیا کرے گا جیسے لن یضربا یہاں سے کیا گرا ہے نون گر گیا اور دو صیغوں کے اندر عمل نہیں کرے گا وہ کون سے دو صیغے ہیں جمع مؤنث کے جمع مؤنث غائب ہو چاہے جمع مؤنث حاضر ہو کیونکہ یہ دو صیغے مبنی ہیں بھائی تو وہ لن یضربنا لن تضربنا اسی طرح باقی رہیں گے بھائی یہ تو لفظوں میں عمل ہے کہ نصب دیتا ہے یہ نون عربی گرا دیتا ہے معنی کے اندر بھائی معنی کے اندر دیکھو مضارے کے اندر دو معنی تھے ایک حال والا اور ایک استقبال والا اب جب لن ناصبہ اس پر داخل ہوگا تو وہ اس کو خاص کر دے گا فعل مستقبل کے ساتھ بھائی مستقبل کے ساتھ خاص کر دے گا اس فعل کو بھائی اب اس میں حال والا ترجمہ نہیں اور نیز نفی والا معنی آ جائے گا بھائی تاکید کے ساتھ بھائی تو لن یضربا کا کیا معنی ہوا ہرگز نہ زند یا نہ خواہد زد آن یک مرد کہ یہ نہ زند تو حال کا ترجمہ لگ رہا ہے اور نہ خواہد زد آن یک مرد یہ کیا ہے مستقبل تو یہاں صرف مستقبل والا ترجمہ ہونا چاہیے بھائی اچھا اسی طرح ذرا وہ مجہول کے اندر ہرگز زدہ نہ شود یا زدہ نہ خواہد شد آن یک مرد یہ ہرگز زدہ نہ شود یہ حال ہے اور یہ ترجمہ تو یعنی بنتا معلوم ہو ہرگز زدہ نہ خواہد شد آن یک مرد اچھا تو یہ مستقبل کے معنی میں کر دیتا ہے تو لن یضربا کا معنی ہوگا ہرگز نہ خواہد زد آن یک مرد بھائی ہرگز نہ خواہد زد آن یک مرد ہرگز نہیں مارے گا وہ ایک شخص بھائی ہرگز وہ ایک شخص پٹائی نہیں کرے گا تو دیکھو مستقبل کے ساتھ خاص کر دیا اس کو بھائی کہ مستقبل میں وہ شخص پٹائی نہیں کرے گا اور تاکید بھی آ گئی کہ ہرگز پٹائی نہیں کرے گا لن یضربا کا کیا ترجمہ ہوگا ہرگز نہ خواہند زد آن دو مرداں ہرگز پٹائی نہیں کریں گے وہ دو مرد بھائی
سمجھ میں آیا بھائی؟ چلیے یہ فارسی ترجمہ تو لکھا ہے، آپ ویسے سمجھ لیں بھائی، لن یضربا وہ شخص ہرگز پٹائی نہیں کرے گا، لن یضربا وہ دو شخص ہرگز پٹائی نہیں کریں گے، لن یضربو وہ سب لوگ سب مرد ہرگز پٹائی نہیں کریں گے، اسی طرح آخر تک بھائی. اچھا اس کے بعد بھائی صرف کبیر فعل نفی مجہول مؤکد بالن ناصبا، لن یضربا لن یضربا لن یضربو لن تضربا لن تضربا لن یضربنا لن تضربا لن تضربا لن تضربو لن تضربی لن تضربا لن تضربنا لن اضربا لن نضربا بھائی. یہ اسی طرح فعل مجہول ہے بھائی، اور اس میں بھی بعض صیغوں کے اندر نصب دے گا، بعض کے اندر یہ کیا کرے گا نون عربی کو گرا دے گا، اور دو صیغے ہیں جو جمع مؤنث کے ان میں کوئی عمل نہیں کرے گا بھائی، کوئی عمل نہیں کرے گا. آگے دیکھیے مولانا اگلے صفحے پر ہے بھائی، صرف کبیر فعل امر حاضر معلوم بے لام، یہ فعل امر حاضر معلوم ہے بغیر لام کے بھائی. دیکھیے گردان، اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا اضربنا، بس یہاں تک بھائی. یہ نیچے جو ہے اس کے گردان امر حاضر معلوم بانون تاکید ثقیلہ، بانون تاکید ثقیلہ یہ نہیں کرنا بھائی، نون ثقیلہ اور نون خفیفہ والی گردانیں نہیں کرنی اس وقت بھائی، یہ گردانیں ذرا مشکل ہوتی ہیں تو طالب علم تشویش میں پڑ جاتا ہے. تو پہلے ابتدائی گردانیں ساری ہو جائیں، ابواب سارے گزر جائیں، اس کے بعد جب اگلی کتابیں کچھ پڑھیں گے تو ان میں علم الصیغہ وغیرہ ان کے اندر یہ گردانیں آ جاتی ہیں، پھر تشویش نہیں ہوتی بھائی، ساری گردانیں یاد ہو چکی ہیں، اب یہ کچھ گردانیں پھر وہاں پر مشق کر لیتا ہے، سب کی گر مشق ہو جاتی ہے بھائی. تو اضرب بھائی امر ہے بھائی، اور فعل امر اور حاضر ہے بھائی، یعنی مخاطب کے لیے صیغہ ہے بھائی. اضرب کیا معنی ہوگا؟ بزن تو یک مرد، پٹائی کر تو ایک مرد، تو ایک مرد کیا کر؟ پٹائی کر. اضربا بزن شما دو مرداں، تم دو مرد پٹائی کرو. اضربو تم سب مرد پٹائی کرو. اضربی تو ایک عورت پٹائی کر. اضربا تم دو عورتیں پٹائی کرو. اضربنا تم سب عورتیں پٹائی کرو. تو یہ مخاطب بھائی، یاد رکھیے یہ جو امر ہوتا ہے یہ مضارع سے بنتا ہے. کس سے بنتا ہے؟ مضارع سے. اور مضارع بھی دیکھو یہ حاضر امر حاضر ہے تو حاضر کے صیغوں سے بنے گا بھائی. تو اضرب کس سے بنے گا؟ دیکھو گردان پڑھو بھائی، یضربو یضربان یضربونا، یہ تو مذکر غائب کے صیغے ہوئے. پھر تضربو تضربان یضربنا، یہ مؤنث غائب کے صیغے ہوئے. اب آگے چھ صیغے کس کے ہیں؟ حاضر کے. ان سے امر بنے گا تضربو تضربانی تضربونا تضربینا تضربانی تضربنا. طریقہ کیا ہے بھائی؟ تضربو سے بنانا ہے امر، آخر میں دے دیں گے جزم بھائی، کیا بن گیا؟ تضرب. شروع سے جو علامت مضارع ہے بھائی، مضارع کے شروع میں بھائی آپ جانتے ہیں اتینا میں سے کوئی ایک حرف آتا ہے، یا تو اس کے شروع میں حمزہ ہوتا ہے یا تا ہوتی ہے یا نون. جیسے دیکھو یضربو کے شروع میں کیا ہے؟ یا. تضربو کے شروع میں تا، اضربو کے شروع میں حمزہ، اور نضربو کے شروع میں نون ہے. تو یہ حروف اتینا میں سے فعل مضارع کے اندر جو ہے یہاں پر تو تا ہی ہوگی، اس تا کو آپ کیا کر دیں گے؟ گرا دیں گے. تو تضربو سے پہلے کیا بنا تھا؟ تضرب، پھر تا گرا دی، تو اب ضاد ساکن ہے بھائی، اور ساکن سے تو ابتدا نہیں ہو سکتی، لہذا شروع میں حمزہ وصل لے آئیں گے، شروع میں ایک حمزہ لے آئیں گے، یہ حمزہ کیا کہلاتا ہے؟ حمزہ وصل. اچھا اب اس حمزہ وصل کو یاد رکھو مکسور بھی لا سکتے ہیں، یعنی اس پر زیر پڑ سکتے ہیں اور پیش بھی، لیکن زیر کب پڑھنی ہے پیش کب پڑھنی ہے بھائی؟ وہ جو مضارع جس سے آپ امر بنا رہے ہیں اس کے عین کلمے کو دیکھو. تضربو کس وزن پر تھا؟ تفعیلو. کس وزن پر؟ تفعیلو.
تو عین کلمہ یہاں پر کیا ہے؟ را وہ مکسور ہے، اس کے نیچے کسرہ ہے، تو لہذا حمزہ وصل بھی مکسور لائیں گے. اب کیا پڑھیں گے؟ اضرب. کیا بن گیا؟ اضرب. اور اگر آگے گردانیں آئیں گی، اگر عین کلمے پر فتحہ یا ضمہ ہو، یعنی زبر یا پیش ہو، تو پھر حمزہ وصل جو لائیں گے وہ مضموم لائیں گے. نہیں، غلط کہہ گیا میں بھائی. اگر فتحہ ہو پھر بھی کسرہ آئے گا، کسرہ کی صورت ہو پھر بھی کیا آئے گا؟ حمزہ وصل مکسور. اگر عین کلمے پر فتحہ ہو پھر بھی حمزہ وصل کون سا لائیں گے؟ مکسور. جیسے منع یمنع کی گردان ہے، تو تمنع سے ہم نے امر بنانا ہے، تمنع آخر میں کیا دے دیں گے؟ جزم. کیا بن گیا؟ تمنع. پھر شروع سے تا گرا دی اور حمزہ وصل لے آئے. اب حمزہ وصل پہ کسرہ پڑھیں گے یا فتحہ؟ کس کو دیکھنا ہے آپ نے؟ عین کلمہ کیا ہے؟ کون سا ہے؟ نون ہے بھائی، اور نون پر کیا ہے؟ فتحہ ہے. تو حمزہ وصل کس قسم کا لائیں گے؟ مکسور لائیں گے بھائی، سمجھ میں آئے؟ امنع. اور اگر عین پر ضمہ ہو تو حمزہ وصل کون سا لائیں گے؟ مضموم لائیں گے بھائی. جیسے نصارا ینصرو، نصارا ینصرو کی گردان بھی آگے آئے گی، اس میں صاد پر کیا ہے؟ ضمہ ہے. اب تنصرو سے امر بنانا ہے، پہلے کیا کریں گے؟ آخر میں جزم دیا تنصر. اب بھائی تا گرا دی ہم، تو صاد ساکن ہے تو حمزہ وصل شروع میں لائیں گے، نون ساکن ہے تو حمزہ وصل شروع میں لائیں گے، اور عین کلمہ کیا ہے؟ مضموم، اس پر پیش ہے، تو حمزہ وصل بھی کس قسم کا لائیں گے؟ مضموم. کیا بن گیا؟ انصر. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو خلاصہ کلام کیا ہوا کہ امر حاضر کس سے بنے گا؟ مخاطب کے صیغوں سے، اور اس کے آخر میں سب سے پہلے کیا کریں گے؟ جزم. پھر شروع سے جو علامت مضارع ہے یعنی تا، اس کو کیا کریں گے؟ گرا دیں گے. پھر اس کے بعد کیا کریں گے؟ عین کلمے کو بھائی اگر ساکن ہوا تو پھر اس صورت میں شروع میں حمزہ وصل لائیں گے، کیونکہ ساکن سے ابتدا نہیں ہو سکتی، اور کون سا حمزہ وصل لائیں گے؟ اب حمزہ وصل مکسور بھی لا سکتے ہیں اور مضموم بھی، تو اس کے لیے کس کو دیکھیں گے؟ عین کلمے. اگر عین کلمے پر فتحہ ہوا یا کسرہ تو حمزہ وصل کون سا لائیں گے؟ مکسور. اور اگر عین کلمے پر ضمہ ہوا تو حمزہ وصل کون سا لائیں گے؟ مضموم لائیں گے. تو یہاں پر مکسور لے کر آئے، کیونکہ را پر کیا تھا؟ کسرہ، تو کیا بن گیا؟ تضریبو سے اضرب امر بن گیا. تضریبانی، اگلا صیغہ تضریبانی سے ہے بھائی، اسی طرح بھائی یہاں پر جزم کی علامت، جزم کس طرح آتا تھا؟ نون گر جاتا تھا، تو نون گر گیا، کیا بن گیا؟ تضریبا. پھر اس کے بعد تا گرا دی اور شروع میں حمزہ وصل مکسور لے آئے، کیا بن گیا؟ اضربا. اچھا اضربو یہ کس سے بنا ہے؟ تضربونا. اسی طرح نون عربی آخر سے گرا دیا، کیونکہ یہاں پر جزم کی کس طرح آیا کرتا ہے؟ نون گرا کرتا ہے، جیسے لم یزر لم تضربو تھا بھائی، تو یہاں پر بھی نون گر گیا. اور پھر شروع سے تا گرائی اور حمزہ وصل کون سا لے آئے؟ مکسور. کیا بن گیا؟ اضربو. اچھا اضربی کس سے بنا؟ تضربینا. نون آخر سے گر گیا اور شروع میں حمزہ وصل مکسور لے آئے، کیا بن گیا؟ اضربی. اچھا اضربا اگلا صیغہ کس سے بنا؟ تضربانی سے. اچھا اور آخر میں کیا آیا؟ اضربنا. یہ کس سے بنا؟ تضربنا سے. اس کے آخر میں تو ہم تبدیلی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ مبنی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ یہ ضمیر ہے بھائی، اس میں تبدیلی نہیں آ سکتی آخر میں. پھر باقی عمل ہوگا، شروع سے تا گر گئی اور اس کی جگہ کیا آ گیا؟ حمزہ وصل مکسور. کیا بن گیا؟ اضربنا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ آگے بھائی، امر حاضر مجھول با لام. بھائی امر حاضر مجھول کے صیغے ہیں لام کے ساتھ. لتضرب بھائی با پر فتحہ تو نہیں آپ کی کتابوں میں، جزم ہی ہے نا؟ ہاں جزم ہونا چاہیے. لتضرب، لتضربا، لتضربو، لتضربی، لتضربا، لتضربنا.
تو یہ مجہول کے صیغے ہیں، اس میں بھی اسی طرح عمل ہوگا، لیکن یہاں آخر میں تو جزم دے دیں گے، لیکن شروع میں کیا ہے؟ لام لے آئیں گے، لام امر لے آئیں گے مکسور بھائی. کیسے پڑھیں گے؟ لے تو ضرب، آخر میں جزم ہی ہے. لتو ضربا، لتو ضربو، لتو ضربی، لتو ضربا، لے تو ضربنا. اچھا آگے بھائی، صرف کبیر فعل امر غائب معلوم بھائی، غائب معلوم بھائی، اسی کے ساتھ متکلم کے صیغے بھی وہ ذکر کر دیں گے. تو صرف امر حاضر معلوم کے اندر بھائی شروع سے علامت مضارع گراتے ہیں، باقی سب میں آپ دیکھیں گے لام امر آتا جائے گا بھائی. یہاں بھی لام امر آ رہا ہے، لیضرب لیضربا لیضربو لتضرب لتضربا لیضربن لیضرب لنضرب لیضرب لنضرب، یہ متکلم کے صیغے آ گئے. اور باقی وہ غائب کے چھ صیغے جو شروع میں آئے تھے بھائی، تو آخر میں جزم دیا اور شروع میں کیا لے آئے؟ لام مکسور بھائی. لیضرب لیضربا لیضربو لتضرب لتضربا لیضربنا لیضرب لنضرب بھائی. اسی سے آگے اگلی گردان دیکھیں بھائی، یہ نون ثقیلہ خفیفہ والی چھوڑتے جائیں بھائی. صرف کبیر فعل امر غائب مجھول بھائی، اب مجھول کے صیغے آ جائیں گے. لیو ضرب لیو ضربا لیو ضربو لتو ضرب لتو ضربا لیو ضرب نہ لیو ضرب لی نو ضرب. اچھا ہاں، ترجمہ تو ان کا رہ گیا بھائی. بھائی امر حاضر مجھول، لتو ضرب کا کیا ترجمہ ہے؟ چاہیے کہ کچھ ایک مرد کی پٹائی کی جائے. لتو ضربا، چاہیے کہ تم دو مردوں کی پٹائی کی جائے. لتو ضربو، چاہیے کہ تم سب مردوں کی پٹائی کی جائے. لتو ضربی، چاہیے کہ تجھے ایک عورت کی پٹائی کی جائے. لتو ضربا، چاہیے کہ تم دو عورتوں کی پٹائی کی جائے. لتو ضرا بنا، چاہیے کہ تم سب عورتوں کی پٹائی کی جائے. آگے دیکھیے بھائی، امر غائب معلوم میں بھی ترجمہ ہوگا. لیا ضرب، چاہیے کہ وہ ایک مرد پٹائی کرے. تو یہاں چاہیے کا لفظ لاتے جائیں گے. لی اضربا، چاہیے کہ وہ دو مرد پٹائی کریں. اسی طرح آخر تک لی اضرب، چاہیے کہ میں پٹائی کروں. لی نضرب، چاہیے کہ ہم پٹائی کریں. اسی طرح مجھول کا ترجمہ بھی دیکھ لیجئے. لی یو ضرب بئی، چاہیے کہ وہ ایک مرد جو ہے اس کی پٹائی کی وہ پٹائی کیا جائے، یعنی اس کی پٹائی کی جائے. لیو ضربا، چاہیے کہ ان دو مردوں کی پٹائی کی جائے. لیو ضربو، چاہیے کہ ان سب مردوں کی پٹائی سب مرد پٹائی کیے جائیں. لتو ضرب، چاہیے کہ وہ ایک عورت پٹائی کی جائے. لتو ضربا، چاہیے کہ ان دو عورتوں کی پٹائی کی جائے. لیو ضربنا، چاہیے کہ وہ سب عورتیں پٹائی کی جائیں. لیو ضرب لنو ضرب، اسی طرح بھائی. جی تو یہ گردانیں خوب پختہ کرو بھائی، ان کی مشق کرو بھائی، ایک دوسرے کو سناؤ، صیغے پوچھو بھائی، ایک دوسرے سے خوب مشق کرو بھائی. چلیے بس، مولانا ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.